शाम के वक्त क्रिकेट खेलने जाया करता था, बड़ा पैशन था क्रिकेट का। लेकिन क्रिकेट ना खेलकर मैं बैठकर इंतज़ार करता कि मेरे अब्बा कब बुलाएं मुझे कि बेटा मुझे टॉयलेट जाना है, मुझे पखाना धुलाना है। और मेरा रब गवाह है, कसम खुदा की मैं कहता हूँ, जब जब मैं इन हाथों से मेरे वालिद का पखाना धुलाता मुझे ऐसा लगता कि मैं वर्ल्ड कप जीता हूँ, ऐसी खुशी होती थी मुझे। और मैं समझता हूँ कि वो पैरालिसिस की हालत में जो मेरे अब्बा हुजूर अपने हाथों से पखाना नहीं धो सकते थे, एक नौजवान बच्चा और वालिद की खिदमत कर रहा है, उस वक्त में मेरे वालिद ने क्या दुआ की पता नहीं मुझे। उसकी वजह से आज मैं एक टीचर बना हूँ, एक ट्रेनर बना हूँ, एक मोटिवेशनल स्पीकर बना हूँ। ये मैं मेरे टैलेंट से नहीं बना, ये मेरे एबिलिटीज से नहीं बना, ये मेरे वालिद की दुआ की वजह से बना। हमारी कौम को लीडर्स की ज़रूरत है, आने वाले ज़माने में बहुत ज़िम्मेदार लीडर्स की ज़रूरत है। उसके लिए ज़िम्मेदार माओं की ज़रूरत है, बेहतरीन माओं की ज़रूरत है। माएँ आकर रोती है मेरे पास में, आंख नहीं मिला सकती, रो रो कर हलक सूख गया था। फिर वो बताई कि मेरा बच्चा 6th में पढ़ रहा है और गंदे मूवीज़ देखता है और रोज़ाना देख रहा है, रेगुलरिटी के साथ में देख रहा है। वो कल जाकर कुछ पाएगा लाइफ में, बल्कि उसकी उम्र क्या है, 8 साल उम्र है, 9 साल उसकी उम्र है, 10 साल में पूरा बिगड़ गया है। वो इतनी गंदगी हो गई है कि ऑटो ड्राइवर से इश्कबाजी कर रहा है, नौकरों से इश्कबाजी चल रहा है, इलेक्ट्रीशियन घर में आए तो इलेक्ट्रीशियन से इश्कबाजी हो रही है, गैस वाला बंदा आया गैस वाले से इश्कबाजी हो रही है, ज़ोमैटो के नाम से कोई बच्चा देना आया, दिया बर्गर दिया है, पिज़्ज़ा दिया है, आपने लिया, कोई लड़की ली है, इश्कबाजी शुरू हो गई है। इसीलिए अल्लाह ने पर्दा किया है, इसीलिए अल्लाह ने मना किया है। अल्लाह बेहतर जानता है तमाम चीज़ों को। क्यों अल्लाह ने नामहरम से दूर रखा है? ये इसलिए रखा है क्योंकि हर इंसान पर शैतान सवार है। वो हमेशा 24 आवर्स आपसे गुनाह करवाने के लिए पूरे टैक्टिक्स प्ले करते रहता है। हमने वो शैतान के टैक्टिक्स से बचना है। वो बचने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीक़े बताए हैं। वो तरीक़ों पर जो चलते हैं वही कामयाब होते हैं। हर बंदा चाहता है कि एजुकेशन करें, लेकिन एजुकेशन के नाम पर आप जिना करोगे, एजुकेशन के नाम पर आप हराम काम करोगे और वो हराम आदतें आप में, आपके खून में आप बसा लिए हो और उसके बाद आप शादी करोगे और जाकर बच्चे पैदा करोगे तो हराम के बच्चे पैदा होंगे। और क्या हराम के बच्चों से हमारी कौम में कोई लीडर पैदा हो सकता है? दुनिया पूरी बिगड़ गई थी, गुमराह थी, अंधेरे में जिंदगी गुजर रही थी, कोई रोशनी नजर नहीं आ रही थी। तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक टीचर के तौर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया, मुझे टीचर बनाकर भेजा गया। आपने अगर कामयाब होना है तो टीचर्स का हाथ थाम लें, मदारिस के टीचर्स का हाथ थाम लें, अपने स्कूल्स के टीचर्स का हाथ थाम लें। कसम खुदा की गुमराह नहीं हो सकते, कामयाबी की मंजिल छूकर रहोगे आप। इस दुनिया में 2 चीज़ें जो सबसे मुश्किल है। नंबर 1 ईमान की हिफाजत, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो चुका है। बराए नाम नज़र आ रहा है कि हम लोग मुसलमान हैं, लेकिन वाकई में ईमान है या नहीं है ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही जानता है। ईमान की हिफाजत इस दुनिया का सबसे बड़ा चैलेंज है, सबसे बड़ा चैलेंज। दूसरा जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है बच्चों की तरबियत। एक बच्चे को नहीं पाल पा रहा है बाप, एक बच्चे की तरबियत नहीं कर पा रहा है। एक दौर था 12-12 बच्चे हुआ करते थे, एक घर में 10-10 बच्चे हुआ करते थे। एक बच्चे को लेकर परेशान है वालिदैन। क्यों? क्योंकि उनमें वो क्वालिटीज़ नहीं है, वो अल्लाह के करीब नहीं है, वो दुनिया की ज़िंदगी में गुम हो चुके हैं, पैसे बनाने में गुम हो चुके हैं, तरबियत करने में वो ज़ीरो हैं। और बच्चों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो हीरो हो जाए, सवाल ही नहीं है। कामयाबी की पहली सीढ़ी आपके वालिदैन हैं, आपके वालिदैन हैं।
آپ کے والدین ہیں. میتھمیٹکس نہیں ہے کامیابی کی سیڑھی, کمپیوٹر سائنس نہیں ہے کامیابی کی سیڑھی. یاد رکھیں, کامیاب ہونا چاہتے ہیں والدین کو خوش کرنا, اپنے والدین کو راضی کرنا, کیونکہ والدین کو جیسے راضی کرو گے پیرللی اللہ راضی ہو جائے گا, اور جب اللہ راضی ہو جائے گا ایسے اپرچونٹیز دے گا آپ گمان نہیں کر سکتے کہاں کہاں سے آپ کو اپرچونٹیز ملیں گے. اگر آپ کے سگے ماموں, سگے چاچا, سگے تایا, سگے پھوپا جن سے آپ کی بڑی اچھی جمتی ہے, جو آپ بہت محبت کرتے ہیں, وہ اگر آپ کے گھر آ جائیں 3 دن سے زیادہ اگر آپ کے گھر میں رکنے لگیں, قسم خدا کی چڑ پیدا ہوگی آپ کو. 3 دن اچھا لگے گا, کوئی بھی ماما, چچا, تایا, پھوپا, کوئی بھی رشتہ دار. 3 دن کے بعد گھن ہو جائے گی آپ کو, عجیب اریٹیشن ہوگا کہ امی کو جا کر پوچھیں گے کہ امی یہ لوگ کب چلے جائیں گے, اتنے دن کیوں ہیں؟ تو آپ کو نہ جانے کتنے دن سے آپ کے ابا حضور پال رہے ہیں, آپ فیل ہوتے جا رہے ہیں, آپ فیل ہوتے جا رہے ہیں. 10 سال فیل ہوئے, ابو نے کبھی کھانا نہیں روکا آپ کا, ابو نے ہمیشہ 3 وقت آپ کو کھانا دیا ہے, اور اس کے بدلے میں آپ نے آج تک کچھ ابا حضور کو تحفہ دیا ہے؟ بڑھتے دن کے ساتھ ہر نوجوان کے خواہشات بڑھ رہے ہیں. میں غریب ہوں, میرے ابو کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, مجھے یہ فون نہیں چاہیے, I do not deserve this phone. یہ خیال کبھی نہیں آ رہا ہے کوئی غریب بچے کو بھی. میں غریب ہوں, مجھے اچھی پڑھائی حاصل کر کے ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرنا ہے, میرے گھر کے سارے پرابلم سالو کرنا ہے. کروڑوں میں کوئی ایک نوجوان کو یہ خیال آتا ہے. میں غریب ہوں, میں سلم میں ہوں, لیکن مجھے آئی فون ضرور چاہیے, مجھے بائک ضرور چاہیے, مجھے جینز ضرور چاہیے, مجھے فلانا ٹی شرٹ ضرور چاہیے. یہ خواہشات سب کے ہیں اور کوئی برے نہیں ہیں. You have absolute right to buy an iPhone. You have absolute right to buy the bike of your choice. والد کے پیسوں سے نہ خریدیں, آپ اپنے خود کے پیسوں سے خریدیں, تب پتہ چلے گا کہ 1 روپیہ کمانا کتنا مشکل ہوتا ہے. آج شہر جائیں, حیدرآباد, بنگلور, ممبئی, ایسے بڑے بڑے شہر جائیں آپ کو ایسے بھی ینگسٹرز ملیں گے جو گریجویٹس ہیں, جو انجینئرنگ کیے ہیں, جو پوسٹ گریجویٹس ہیں, جو MBA کیے ہیں. یہ کرنے کے بعد نہ جانے کتنے ینگسٹرز آج سویگی میں کام کر رہے ہیں, آج زومیٹو میں کام کر رہے ہیں, آج اوبر اولا گاڑی چلا رہے ہیں. اس کے لیے کیا مسلمان قوم پیدا ہوئی ہے کہ ہم لوگ سویگی گھر گھر جا کر کھانا ڈالیں؟ کوئی حرام کام نہیں ہے, بالکل حلال ہے. لیکن اگر آپ نے سویگی میں ہی آپ نے کھانا ڈالنا تھا, اس کے لیے ماسٹرز ان بزنس ایڈمنسٹریشن کی کیا ضرورت, اس کے لیے B.Tech کی کیا ضرورت, اس کے لیے M.Tech کی کیا ضرورت؟ بڑی بڑی پڑھائی آپ نے پڑھ لی ہے لیکن کہیں جاب نہیں مل رہی. کیوں؟ کیونکہ علم نہیں ہے, آپ کے پاس میں نالج نہیں ہے. یہ جو دوسرا ہاتھ ہے, اس میں اسکول کا بیگ آپ نے پکڑنا ہے, اس میں کتابیں ہونا چاہیے, اس میں قرآن ہونی چاہیے, اس میں ماڈرن ایجوکیشن کے بکس ہیں وہ ہونے چاہیے, اس بیگ میں کمپیوٹر ہونا چاہیے, لیپ ٹاپ ہونا چاہیے. قسم خدا کی ایسا اگر کرنے لگے نوجوان, مسلمان قوم کے نوجوان بچوں, ایک ہاتھ میں ٹیچر کا ہاتھ تھام لیں اور ایک ہاتھ میں آپ کے ماڈرن ایجوکیشن قرآن مجید آپ تھام لیں, 1000 مولانا ابوالکلام آزاد پیدا ہوں گے انشاءاللہ, 1000 ڈاکٹر APJ کلام پیدا ہوں گے انشاءاللہ. میں ابھی عقل کنواں میں, میرا وقت بہت زیادہ گزر رہا ہے. مولانا حذیفہ بستانوی صاحب کہہ رہے تھے, سر یہ ذکر آپ ہر سپیچ میں رکھتے ہو کہ مولانا ابوالکلام آزاد صاحب جب 12 سال کی عمر کے تھے آپ نے لائبریری سیٹ اپ کی تھی. تو سر میں نے بھی جب 12 سال کی عمر تھی انڈیا کی پوری ہسٹری پڑھ لی تھی میں نے. تو آج ماشاءاللہ کتنے بڑے مدارس, کتنے بڑے اسکول, کتنے بڑے کالجز, ابھی 5 یونیورسٹیز ڈالنے کی جرت کر رہا ہے. ایک عالم دین 5 یونیورسٹیز ڈالنا, یہ مدرسے کے بچے کیسے ذہین ہوتے ہیں. جب والد بیمار ہوتے تب میں والد کی خدمت کرتا, اور جب پیرالائزڈ ہو گئے اس وقت میں مجھے ابھی بھی یاد ہے میں شام کے وقت کرکٹ کھیلنے جایا کرتا تھا. بڑا پیشن تھا کرکٹ کا, لیکن کرکٹ نہ کھیل کر
میں بیٹھ کر انتظار کرتا کہ میرے ابا کب بلائیں مجھے کہ بیٹا مجھے ٹوائلٹ جانا ہے, مجھے پخانہ دھلانا ہے. اور میرا رب گواہ ہے, قسم خدا کی میں کہتا ہوں, جب جب میں ان ہاتھوں سے میرے والد کا پخانہ دھلاتا مجھے ایسا لگتا کہ میں ورلڈ کپ جیتا ہوں, ایسی خوشی ہوتی تھی مجھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ پیرالیسس کی حالت میں جو میرے ابا حضور اپنے ہاتھوں سے پخانہ نہیں دھو سکتے تھے, ایک نوجوان بچہ اور والد کی خدمت کر رہا ہے, اس وقت میں میرے والد نے کیا دعا کی پتہ نہیں مجھے. اس کی وجہ سے آج میں ایک ٹیچر بنا ہوں, ایک ٹرینر بنا ہوں, ایک موٹیویشنل اسپیکر بنا ہوں. یہ میں میری ٹیلنٹ سے نہیں بنا, یہ میرے ایبیلٹیز سے نہیں بنا, یہ میرے والد کی دعا کی وجہ سے بنا.